مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. السلام عليكم ورحمة الله. All praises due to Allah. Blessings and salutations upon Muhammad sallallahu alayhi wasallam, his households, his companions. May Allah bless them and bless us all. Mohtaram Nazreen, jis tarah insaan ko khane ki, kapdon ki, acche ghar ki zarurat hoti hai, isi tarah ek insaan ki sabse badi zarurat insaan khud hai. Insaan akela kuch bhi nahi hai. Insaan, aap sochein ki aapke paas duniya ki sari maal o daulat maujood hai. دنیا کی ہر طرح کی آرائش آپ کے پاس موجود ہے، لیکن ایک چیز آپ کے پاس نہیں ہے، وہ ہے دوسرا انسان جس سے آپ انٹریکٹ کر سکیں، اس سے آپ بات کر سکیں. اسی کے اوپر، اسی موضوع پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے شریک محفل ہیں جناب اے ڈی چودھری صاحب. ایک سماجی اور مذہبی شخصیت ہیں، اور اس کے ساتھ ایکس ایم این اے بھی ہیں بمبر آزاد کشمیر سے، اور اس کے ساتھ ہمارے نعت خواں تبسم حسین ہارونی صاحب شبیہ گوہر حمد و نعت اکیڈمی کے چیئرمین بھی ہیں اور کالم نگار بھی ہیں. تو تبسم حسین ہارونی صاحب، آپ سے شروعات کرتے ہیں اپنی، جیسے ہمیشہ ہم شروعات کرتے ہیں پروگرام کی ایک نعت کلام، نعتیہ کلام سے. جی میں پیش کرتا ہوں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آج کی رمضان المبارک کی خوبصورت ساتوں میں بڑا ہی خوبصورت کلام درود شریف، ویسے تو آپ نے کئی سنے ہوں گے اور کلام بھی ضمن میں سنے ہوں گے، ایسا کلام جو درود شریف کے ساتھ میں پڑھوں گا، آپ سنیں گے انشاءاللہ، آپ بھی جمعیں گے اور میرے ساتھ پڑھیں گے. اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی سیدنا محمد، تو ہے میری جستجو، تو ہی میرا خواب ہے، تو ہے میری جستجو، تو ہی میرا خواب ہے، تیرے بن یا مصطفیٰ، تیرے بن یا مصطفیٰ، روح میری سیماب ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی سیدنا محمد. نور بزم کائنات، تو ہی چمن کی رنگ بو، نور بزم کائنات، تو ہی چمن کی رنگ بو، تو ہی میرا جہان ہے، تو ہی میرا جہان ہے، اور تو ہی میری آرزو. اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی سیدنا محمد. آپ کیا فرماتے ہیں کہ عرش پر بھی میرے مولا یاد رہی امت تمہیں، عرش پر بھی میرے مولا
مولا یاد رہی امت تمہیں شکریہ یا مصطفیٰ شکریہ یا مصطفیٰ کا ہے دل میں جو ہمیں اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد ارحم لنا یا مصطفیٰ دامن پھیلائے ہوں کھڑا ارحم لنا یا مصطفیٰ دامن پھیلائے ہوں کھڑا تیرے کرم کا منتظر تیرے کرم کا منتظر تیرے کرم کا منتظر ہے یا نبی گدا تیرا اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد نظر کرم کی بھیک دے اے طائر سدرہ آشنا نظر کرم کی بھیک دے اے طائر سدرہ آشنا تیری غلامی میں رہوں میں تیری غلامی میں رہوں تجھ سے ہے میری التجا اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد تیرے صدقے رو میری باروں میں تجھ پہ جان بھی تیرے صدقے رو میری باروں میں تجھ پہ جان بھی تجھی سے میری دنیا تجھی سے میری دنیا اور تو میرا ایمان بھی اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد سنا خانی تیری اور زبان گوہریا نبی سنا خانی تیری اور زبان گوہریا نبی سنا خانی تیری اور زبان نبی سنا خانی تیری اور زبان گوہریا نبی شکریہ کے کی عطا شکریہ کے کی عطا تو نے ذوقِ آگہی اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد کیا خوبصورت انداز میں نعت مقبول پیش کی تو اللہ جدہ صاحب یہ اس چیز کا راز کیا ہے کہ سیاست اور اسلام کو اور اسلامی علم کو اس کو دونوں کو ساتھ ساتھ لے لے کے چل رہے ہیں آئی ایم ریئلی انسپائرڈ بائی یور پرسنالٹی بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد میں سب سے پہلے آپ کے چینل کا بڑا مشہور ہوں کہ آپ نے مجھے اپنے چینل پہ بلایا مجھے دعوت دی
تبسم بھائی کا جن کی وساطت سے میں آپ کے پاس حاضر ہوا. جی بڑا خوبصورت سوال آپ نے پوچھا ہے. آج کے اس دور میں میرے خیال میں جو یہ دہشت گردی اور انتہا پسندی, اس کی میں سمجھتا ہوں کہ ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہم نے اسلام کو صرف مسجد تک محدود کر, ہم نے ایک باکس میں بند کر لیا, بند کر. حالانکہ ایسی بات نہیں. جب ہم دیکھتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا جو فرمان عالی شان ہے اور اللہ کا یہ فرمان ہے کہ یہ دین اسلام جو ہے یہ کلی ہے, بالکل. اب اس میں سے جب آپ کلیت اس میں تسلیم کرتے ہیں کہ دین اسلام کلی ہے, جی بالکل, اس میں سے اگر آپ مذہب کو نکال دیں یا سیاست کو نکال دیں, کوئی ایک جز بھی لائف کا اس میں سے نکال دیں, سیاست کو چھوڑیں آپ, کوئی بھی نکال, کوئی بھی نکال دیں, تو پھر دین کلی تو نہ رہا. بے شک یہ میری رائے ہے. جی جی آپ کا احترام ہے جی, آپ کی رائے زبردست. راشد صاحب بھی یہی تذکرہ کر رہے تھے کہ دین دیندار لوگوں کو جن کا جذبہ ایمانی ہے ان کو ہر شعبوں میں آگے نکلنا چاہیے. بالکل ایسا ہی ہے, آج کے دور کا تقاضا ہے, تقاضا ہے. میں یہی گزارش کر رہا تھا کہ جب آپ کلیت تسلیم کرتے ہیں دین کو, یہ ایمان کا حصہ ہے, اس کو کلی سمجھتے ہیں, اس سے اگر انحراف کریں گے آپ تو ادارہ اسلام سے آپ خارج ہیں. تھوڑی سی اس کی وضاحت کیجیے. وضاحت اس کی یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک بھی ہے اور قرآن مجید کی وہ آیت بھی ہے, اللہ کمی بیشی معاف فرمائے, جس کے آخری آیت وہ نازل ہوئی تھی کہ اللہ نے ارشاد فرمایا کہ پیارے محبوب ہم نے آپ کے آج دین اسلام کو مکمل کر دی. جب مکمل ہو گیا دین تو پھر اس میں کوئی چیز ایسی کمی نہیں ہے. جب یہی بات ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ, اللہ نے جو فرمایا کہ محبوب آپ کا اسوہ حسنہ جو ہے لوگوں کے لیے بہترین نمونہ ہے. اب جب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک معلم کی حیثیت سے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس میں معلم کے لیے بھی رہنمائی ملتی ہے. سبحان اللہ. جب آپ دیکھتے ہیں کہ آپ ایک سیاستدان کی حیثیت سے, جی جی, تو سب سے بڑا قائد اعظم, جو سب سے بڑا سیاستدان جو قائد میں سمجھتا ہوں, وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات. سبحان اللہ. جو آپ مدینہ پاک میں بیٹھ کے آپ معیشت بھی بنا رہے ہیں, آپ اسلامی لا بھی بنا رہے ہیں, بلکہ پڑھا رہے ہیں, اور لقب ہے آپ کا امی. اللہ اکبر. لقب آپ کا امی ہے. کیا بات. امی کے ورڈ کا ذرا سی تشریح ہو جائے کہ لفظی معنی تو اس کے ان پڑھ ہے, ان پڑھ, لیکن حضور کے شان میں کیا اس کے ہم لفظ کا ترجمہ کریں, کیا اس کے اس کو فخر کے طور پہ ہم استعمال کرتے ہیں. بالکل بالکل. اس سے کیا مراد لی جاتی ہے, ہمارے بچوں کو بتائیے ذرا. علم ہوں, طالب علم ہوں, اہل علم کی جوتیاں اٹھانے کا موقع ملے تو میرے لیے یہ بھی بڑی سعادت ہے. میں اتنی بڑی گفتگو تو نہیں کر سکتا, لیکن میری جو ناقص میرا علم ہے, میری رائے ہے, وہ یہ ہے کہ امی سے ہی امام ہے. واہ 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 واہ, کیا بات ہے, کیا بات ہے. امی سے ہی ایمان ہے, ایمان ہے اور امام ہے, اور امام ہے, امام ہے. اگر آپ امام لفظ کا جو بیسک روٹ ہے نا وہ دیکھیں تو وہ امی ہے. جب امی سے نکلا ہوا لفظ امام امی سے نکلا ہے تو جو امی ہے اس کی شان کیا ہوگی. کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم وہ کسی دنیاوی استاد کے محتاج نہیں ہے, نہ وہ کسی سے پڑھے ہیں, نہ انہیں کسی نے پڑھایا. یہی ایک یہی معجزہ آپ کو ممتاز ہے, ہمارے لیے فخر ہے سے, اور ہمیں یہ فخر ہے کہ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے استاد اللہ تبارک و تعالیٰ. سبحان اللہ. جب وہ لا رائب کتاب ہے, وہ رب وعدہ لا شریک ہے, علی کل شین قدیر ہے, علیم بذات صدور ہے, اس کی شان کا یہ عالم ہے, تو پھر اس کے محبوب کو جس نے خود پڑھایا ہے. یہی وجہ کہ دین اسلام کی جب بنیاد شروع ہوئی تو اللہ نے فرمایا کہ پیارے محبوب اقرا, آپ پڑھیے. آپ نے فرمایا میں نہیں پڑھتا, اور یہ وجہ نہیں تھی کہ آپ پڑھنا نہیں جانتے. اقرا باسم ربی خلق. جب آپ کو یہ فرمایا گیا کہ محبوب آپ پڑھیں اپنے رب کے نام سے, تو آپ نے پڑھنا شروع کر دیا کہ آپ کے نزدیک اس وقت بھی اپنے رب کے سوا کچھ نہیں تھا. تو یہ امی وہ امی نہیں ہے جو ہم امی ہیں. اللہ تو ہم امی ہیں, وہ امی نہیں ہے, وہ امی ہے کہ جنہوں نے پوری. اور یہ دیکھیں نا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ کی یاد مبارک کا یہ واقعہ کہ آپ ایک دفعہ کسی جگہ پہ آپ جا رہے تھے تو راستے میں آپ بیٹھ گئے, آپ نے رونا شروع کر دیا. تو ساتھ جو جماعت تھی انہوں نے پوچھا کہ امیر المومنین آپ کیوں روئے ہیں؟ انہوں نے کہا ایک عمر اس وقت کا عمر تھا کہ جب یہاں سے چند بکریاں اور اونٹ لے کے گزرتا تھا تو انہیں سنبھال نہیں سکتا. اب کیا ہے کہ عمر
بائیس لاکھ مربع میل کا حکمران ہے اور شیر اور گاٹ ایک گاٹ پہ پانی پی رہے ہیں, یہ کس وجہ سے ہے؟ یہ اسی امی کے صدقے ہیں. اس امی نے ایسا لوگوں کے سینے کے اندر, اور یہ بات بھی ہے کہ ہمارا علم کتابوں سے آتا ہے, ہم تک اسی ہمارے پاس ایک ذریعہ ہے, ہم سورس کے محتاج ہیں, ہم کمپیوٹر کے محتاج ہیں, ہم سائنس کے محتاج ہیں, اور اللہ کے محبوب کسی کے محتاج نہیں ہیں. اور وہ جو علم ہے وہ نظر سے سینوں سے سینوں میں منتقل ہوتا ہے, اور یہی وجہ تھی کہ اللہ پاک نے اپنے محبوب کے سینہائے اطہر کی بھی قسم. اچھا اللہ دیتا صاحب, میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ ہمارے پاس یہ ساری چیزیں موجود ہیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی بھی موجود ہے, حضرات بھی اور ہمارے پاس موجود ہیں جو ہم تب پہنچاتے ہیں, پھر یہ آج اس دور میں ہم اتنے پیچھے کیوں رہ گئے ہیں؟ ہماری اس کی کمزوری پہ آپ بھی بتائیں گے, ہماری امت, ہماری قوم اتنی بھٹکی ہوئی کیوں ہے؟ اس میں اتفاق کیوں نہیں ہے؟ اس میں لڑائی جھگڑے کیوں ہیں؟ اس کی کیا ریزن ہو سکتی ہے؟ آپ اسے کچھ بتانا پسند کریں گے, ہمیں کچھ روشن ڈالیں گے؟ سر بڑی خوبصورت آپ نے بات کی ہے, اور یہ پورے تھرو ایک اجتماعی مسئلہ ہے امت مسلمان. بالکل, کہ ہم تعداد میں بھی زیادہ ہیں, ہم وسائل میں بھی زیادہ ہیں, ہم علم و تحقیق کی بنیاد پہ بھی زیادہ, عقل میں بھی زیادہ ہیں. اللہ نے علم کی جو دولتیں, جو جدید ٹیکنالوجی عطا کی ہے, وہ بھی مسلمانوں کی مرہون منت ہیں. اب اس کی جدید مثال ہے کہ ہمارے ڈاکٹر عبد القدیر خان جی وہ ہمارے ایٹمی ہیرو ہیں, تو وہ کون ہے؟ مسلمان ہیں. اور انڈیا کے جو ایٹمی سائنسدان ہے عبد الکلام آزاد, وہ بھی مسلمان ہیں. تو اللہ نے یہ سعادت ہم لوگوں کو ہمارے پاس رکھی. اب اس کی کمی صرف سر ایک ہی ہے, اور وہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے محروم ہے. جب تک وہ نسبت تھی, میں نے ایک کتاب میں پڑھا ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب نماز پڑھا کرتے تھے تو کافروں کے بچے آپ کے سامنے آ کے کھڑے ہو جایا کرتے تھے, اور ان کی وہ جو تھی نا وہ نیت, وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذاتی اقدس کو تنگ کرنا ہوا کرتی کہ حضور جب رکوع فرماتے اس طرح نیت فرماتے تو انہوں نے بھی نیت کرنی ہاتھ باندھنے, جیسے جیسے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نماز کا عمل دلاتے وہ کافروں کے بچے ایسا کرتے. ایک وقت آیا کہ اللہ کی طرف سے یہ حکم نازل ہوا کہ یہ جو بچے ہیں جنہوں نے میرے محبوب کی یہ یہ نسبت اختیار کی ہے, یہ جو نقل اتاری ہے, انہیں میں دوزخ میں نہیں بھیجوں گا. اللہ اکبر, انہیں میں دولت ایمان نصیب کروں گا. اللہ اللہ, نقل ہی اصل بنی. اللہ اللہ, کہ انہوں نے کچھ بھی کیا, جس نیت سے بھی کیا, اس نیت کا ریٹرن انہیں میں سمر یہ دوں گا کہ انہیں میں اپنے محبوب کی اس نسبت کے صدقے میں انہیں دولت ایمان عطا کروں گا اور یہ جنت میں جائیں. جیسے موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ آتا ہے, جب ان سے وہ ازدہا کا جب معاملہ ہوا تھا, جب وہ جادوگر آئے تھے تو انہوں نے موسیٰ علیہ السلام والا لباس پہنا ہوا تھا, اور ان کہا کہ آپ پہلے عصا پھینکیے, تو اسی کے اوپر اللہ پاک نے ان کی ہدایت کا فیصلہ کر دیا. بس یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نسبت ہے, بھٹکنے کی وجہ ساتھی یہی ہے. آج بھی پوری امت مسلمان اپنا تلق جو ہے وہ وائٹ ہاؤس سے نہ رکھے, وہ گرین ہاؤس سے رکھے. واہ واہ واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان, کیا تشبیہ, واہ واہ, وائٹ ہاؤس سے تلق توڑ لے اپنا, واہ واہ واہ, مگر بھی آقاؤں سے اپنا تلق توڑ لے, واہ واہ, اور گرین ہاؤس سے اپنا تعلق جوڑ لے, گرین ہاؤس سے تعلق وا رکھے. وہ زمانے میں ہم معزز ہو گئے مسلمانوں کا, اور ہم رسوا ہو گئے. تو ناظرین ادھر وقت ہوا جاتا ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا, کہ یہ جائیے گا کہیں جائیے گا مت, ہم ضرور واپس آئیے گا. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.